मैं हूं आपका मेज़बान असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं अंजुमन ताजिर बाबर मार्केट के सदर साहब जो हैं मुंतखब आए, तो उनके ऑफिस में मौजूद हूं। तो यहाँ की जो मार्केट की क्या प्रॉब्लम है, आइए मैं सदर साहब की ही ज़ुबानी सुनाऊंगा आपको कि असल कहानी क्या है और क्या प्रॉब्लम है। तो एक चीज़ बताता चलूँ कि ताजिर बिरादरी हमेशा हर मुल्क की रीढ़ की हड्डी होती है, लेकिन उस रीढ़ की हड्डी को ही आज कमज़ोर किया जाएगा तो आखिर ये पाकिस्तान किस रुख पे जाएगा। तो आज मैं चलता हूँ सदर साहब के पास कि क्या कहेंगे। जी, मेरे साथ अंजुमन ताजिर बाबर मार्केट के सदर साहब शफीक पापा साहब मौजूद हैं, जो कि इनको पापा के नाम से यहाँ पे जाना जाता है। तो मार्केट जो कि कितनी पुरानी है, कितने साल हो चुके हैं और क्या प्रॉब्लम है इस मार्केट के अंदर, आइए मैं इन्हीं की ज़ुबानी सुनाता हूँ यहाँ की कहानी कि क्या मसला है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का, आप आए और हमारी मार्केट का इशू आप उजागर करेंगे, इसका बहुत बहुत शुक्रिया। सर, क्या प्रॉब्लम है ये मार्केट के अंदर, कितने साल हो चुके इस मार्केट को बने हुए, अब क्या मसला है, क्या मसला है? ये सन 1954 से आबादकारी हुई है हमारी मार्केट की, और इसमें 297 दुकान हमारी आबाद हुई थी, जो कि आबादकार के टाइम पे हमें मिली थी। उसके बाद KDA से जो है हमारी अंजुमन ने मज़ीद दुकानें, जो जगहें खाली थी वो लीगल वे के तरीके से उनसे पे करके चालान लेके हमने ले लिए। अब हमारे जो है 297 दुकानों के एवज़ हमें जो चालान इशू हुए थे 44A के अंदर, वो कुछ लैंड ग्रेबरों के नज़र हैं, कब्ज़ा माफियाओं के नज़र हो गए हैं। तो हम तो मुतादिद मरतबा डिपार्ट को कहते हैं कि भाई हमें जगह दी जाए। 35 साल हो गए हम थक्के खाते हुए, हमारे बाप दादा ये काम करके छोड़ के गए हैं बेचारे। वो कुछ कब्रों के अंदर हैं, कुछ अभी हैं मौजूद, कुछ चारपाई पे पड़े हैं, बीमार हैं, मगर उनकी औलादें यहाँ मौजूद हैं जिनके पास ये चालान मौजूद हैं, जो कि वो चालान की शक्ल में आप ये देख सकते हैं कि ये चालान। जो उन्होंने बताया कि जो मार्केटों में चालान भरे हुए हैं, वो चालान भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि वो चालान जो उन्होंने भरे हुए लीगल तरीके से 29,445 रुपये के चालान हैं। सन 1993 से भरे हुए हैं ये चालान। आज तकरीबन 40 साल हो गए। ये लाखों रुपए KDA के पास मौजूद है हमारी मार्केट का दुकानदारों का। हमें हमारी आपके चैनल के तवज्जुह से ये गुजारिश है कि हालिया में हमारी गवर्नर साहब से भी मीटिंग हुई, हमारी बहुत लोगों से भी मीटिंग हुई। हर फोरम पे जो है हम अपने इश्यूज़ को उठाते हैं, लोगों से मुतालबा करते हैं कि हमारे इस मामलात को देखा जाए। अच्छा शफीक भाई, एक चीज़ समझ में नहीं आती कि पाकिस्तान की जो माफिया है, क्या गवर्नमेंट से ज़्यादा ताकतवर है कि आप लीगल तरीके से चालान भी भर चुके हैं, हर तरीके तमाम फॉर्म पे जा भी चुके हैं, लेकिन आपने अभी कहा अपने इंटरव्यू में कि लैंड ग्रेवर, तो वो कितने ताकतवर हैं, कौन से लोग हैं, क्या उनको किसी सियासती पार्टी से उसका ताल्लुक है, किसकी सरपरस्ती? देखें, ये माशाल्लाह आप मुझसे समझदार हैं और काफ़ी लोगों से आपकी मुलाकात होती रहती है, लेकिन पाँचों उंगली बराबर नहीं होती। हर जगह हर किस्म के लोग मौजूद होते हैं। हालिया में भी सरजानी में मुख्तार कार को मार दिया गया है। क्या हुआ? सरकार क्या कर रही है? लैंड ग्रेबर इतने ताकतवर हैं, हर आदमी इनसे डरता है। मकसद कब्ज़ा करने के बाद जो है ये मारा धाड़ी भी करते हैं, लोगों को मार भी देते हैं। तो ये तो हर जगह मौजूद हैं, मतलब हर सियासी पार्टी में भी हैं, हर मज़हबी पार्टी के अंदर भी लोग हैं। मतलब आड़ सब ले लेते हैं, सब एक दूसरे की आड़ लेके ये काम करते हैं, इसलिए ताकतवर हैं। हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि एक नज़र से देखा जाए और एक ही कानून जो बना हुआ है उस कानून पर अमल दरामद करते हुए इन तमाम शरपसंदों को जो है लगाम दी जाए। आपने केस वगैरह भी किया कोई अदालत में? भी हमने, हमारे बुज़ुर्गों ने केस किया हुआ था, ठीक है। वो केस जीतने के बाद ही तो हमें ये चालान इशू हुए हैं। ये हमें चालान KDA ने प्यार से नहीं दिए हैं। ये KDA ने हमारे हाई कोर्ट के जो उस वक्त के जो चीफ जस्टिस साहब थे, ये उन्होंने ये उनको ऑर्डर किया और KDA ने एक्सेप्ट किया है वहाँ कोर्ट में, तो अब ये चालान हमें मिले हैं। ये मकसद, हम तो हर फोरम पे लीगल तरीके से जाते हैं। अभी हम जो हैं वो अब लैंड ग्रेबर हम KDA के ख़िलाफ़ गए हुए हैं। मैं उसकी पिटीशन भी आपको दिखाना चाहता था, मगर अभी है नहीं, हमारे लीगल एडवाइज़र उन लोगों के पास मौजूद है। तो हम तो अभी इसकी फिजिबिलिटी बना रहे हैं, तमाम डॉक्यूमेंट्स जमा कर रहे हैं। जो उन्होंने 14-15 चालान अपने लगा के KDA को ये जाहिर कर रहे हैं और कोर्ट में ये बोल रहे हैं कि जी हम इसके मालिक हैं, सरासर गलत है और झूठ है। जो भी चालान उन्होंने लगाए वो फेक चालान लगाएं, जाली चालान लगाएं, जो भी नंबर उसके अंदर मौजूद हैं। हम आपके मीडिया के फोरम के थ्रू हम ये उन डिपार्टों तक ये पैगाम पहुंचाना चाहते हैं कि भाई वो लोग यहाँ मौजूद हैं जिनके आपने चालान इशू किए सन 1993 में, वो उनकी औलादें यहाँ मौजूद हैं, उनके पास वो दुकान मौजूद है, वो कारोबार कर रहे हैं। उनके चालान ये लैंड ग्रेबरों के पास फ़ोटो कापियों से लेकर, जैसे अब ये फ़ोटो कापी मेरे पास मौजूद है, इस तरह के लेकर उन्होंने फॉर्जरी करते हैं ये पेपरों के साथ।
اور ڈپارٹوں میں جو بیٹھے ہوئے ان کے ناسور ان کے ساتھ ملے ہوئے جو پیسے کھاتے ہیں وہ یہ کام کو انجام دیتے ہیں. لیکن اوریجنل کاغذ آپ کے پاس ہیں, انہوں نے فوٹو کاپی کر کے اس کو پیش کیا وہاں پہ, تو کیا حکمرانوں کے یا عدالت کو یا جس کے پاس آپ جاتے ہیں ان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ لیگل لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ان لیگل کہیں گے ہم 2 نمبر طریقے وہ لوگ آرام سے اتنے ہوئے, تو کیا آپ لوگوں کے ساتھ مطلب کیوں یہ ظلم ہو رہا ہے؟ کیا یہ تو دیکھیں, یہ تو میں کیا کر سکتا ہوں, ہم تو رب کے آگے گڑ گڑاتے ہیں اور باقی نیچے جو ہماری دنیا داری کی تحساب ہے سرکار سے ہم کہتے ہیں. دیکھیں ڈپارٹ میں کسی بھی ڈپارٹ میں چلے جائیں, پیپر لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کسی کا بھی کوئی پیپر ہو آپ 2 پیسے دے کے وہ پیپر حاصل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ادروائز ہمارے یہ دکاندار پریشان ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہمارا جو رائٹ ہے, ہمارا جو حق ہے ہماری دکانوں کا 44 سے منا گجیا کے سامنے, ہمیں ہماری دکانوں کے چالان کے عوض جو جگہ دی گئی تھی KDA سے ہماری گزارش ہے, مراد علی صاحب سے گزارش ہے ہماری, اور اعلیٰ سرکار ٹیسوری صاحب سے گزارش ہے کہ بھائی اس کو دیکھتے ہوئے ہمارے کو یہ جگہ دی جائے اور ہمارے دکانداروں کو یہ جگہ دی جائے. ابھی آپ کسی حکمران کے پاس کسی ادارے میں گئے ابھی جلدی انہوں نے کیا جواب دیا؟ میں 18 اکتوبر کو ہماری آل کراچی تاجر الائنس کی سرپرست اعلیٰ جمال سیٹھی کی سرپرستی میں گورنر صاحب سے میٹنگ ہوئی تھی, تو ہم نے وہاں یہ مدعا ایشو رکھا تھا, تو اس پہ ہمیں تقریباً 45% جو ہے وہ ہمیں ریلیف ملا ہے. ہمارے ادارے کچھ کہنے سننے لگے, مطلب ہم جاتے ہیں تو معاملہ جو پہلے ہمارے 4-6 گھنٹے ہم بیٹھتے تھے, تو اب یہ ہے کہ 10-15 منٹ میں وہ معاملات ہمارے حل ہو جاتے ہیں. مگر کوشش یہ ہے گورنر صاحب سے بھی اور مراد علی شاہ سے کہ خدا را یہ ہمارے بابر مارکیٹ ایشیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے, اور یہ ایک اثاثہ ہے ہماری مقصد مارکیٹ جو ہے وہ ہمارا ایک تاجروں کا سب سے بڑا ایک مرکز ہے, اور اس میں پارکنگ لینڈ گروبروں نے پارکنگ کو جو ہے قبضہ کیا ہوا ہے, صحیح ہے. اور یہ نیچے واش روم کا دروازہ بند کر کے جو ہے وہ دکان بنا کے جو ہے وہ بیٹھ گئے ہیں, بدماشیاں کرتے ہیں. ڈپارٹوں کے لوگوں کو جو ہے نا پیسے دے کے ہم پر جو ہے نا وہ FIR کٹاتے ہیں, وہ خود بھی جو ہے ہمارے پہ 22A کی اپلیکیشنیں بھی لگاتے ہیں. حالیہ ابھی کل ہی میں جو ہے نا ایک 22A کی اپلیکیشن میں جا رہا ہوں اور میں وہاں اپنا پیش کروں گا. لینڈ گریبر کون ہے, کیا نام بتانا ان کو مناسب؟ نہیں بالکل, ہم بالکل کیوں, ہم صرف اللہ کی ذات سے ڈرنے والے لوگ ہیں, اور ہم کیا آپ بھی, اور بات یہ کہ ہم موت برحق ایک دن آنی ہے, ہم نے موت سے نہیں ڈرنا ہے. ہم نے تو ان کے سامنے شیشہ پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں, نہ حق کسی کو نہیں کرنے دیں گے کسی کے ساتھ بھی. یہ ننا فرید نام کر کے ایک آدمی ہے جو کہ 2C والا کہلاتا ہے, ننا فرید, اور اس کے ساتھ 8-10 لوگ ہیں جو کہ مختلف مارکیٹ میں کرایوں پہ بیٹھے ہیں ادھر ادھر. ان کا کام ہی یہی ہے کہ لوگوں کو جو ہے نا 22A کر کے ڈرا کے خوف کے اور جگہ گھیرنا اور بیچ دینا. یہ ان کا سرپرست اعلیٰ ہے, اور یہ ان کا گینگ کا جو ہے نا سرگنا ہے, ننا فرید 2C والا. آخری کیا پیغام دیں گے ان حکمرانوں کو؟ آخری سوال میرا ہے, اس میں آپ کیا پیغام حکمرانوں کو, عدالتوں کو, وزیر اعلیٰ سنگھ کو, تمام لوگ کیا دیں؟ دیکھیں ہم صرف عدالت سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو آپ ہی کے جج صاحب نے ہمیں فیصلہ دیا ہے, آپ ہی کی عدالت سے ہمیں جو ہے یہ چالان ایشو ہوئے ہیں, تو ہماری یہ گزارش ہے کہ جہاں ہمارا کیس لگا ہوا ہے یا جہاں ہمارا کیس چل رہا ہے, ان جج صاحب سے, ان عدالتی نظام سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ان پیپروں کو دیکھتے ہوئے, اور یہ ڈپارٹ موجود ہیں, ان ڈپارٹوں میں لوگوں کو بلا کے اور ہمیں تصدیق کر کے جو جس کا رائٹ بنتا ہے آپ اس کو دیں. ناظرین یہ پیپر ہیں, دیکھیں لیگل طریقے سے ان کے پاس جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہوں گے, جو لیگل پیپر ہیں ان کے پاس, فوٹو کاپیاں ہیں اوریجنل ان کے پاس ہیں, یہ ریسیونگ ہے اور ساری ریسیونگ ان کے پاس اوریجنل رکھی ہوئی ہے تاکہ اس پہ غور کیا جائے. یہ آپ کے ہی اداروں کی ریسیونگ ہے, انہوں نے گھر میں نہیں کی ہے. یہ ناظرین مرتضیٰ بہاف صاحب سے ریسیونگ ہوئی, یہ بھی دیکھیں, یہ بھی آپ سندھ گورنمنٹ نے کر کے دی ان کو, انہوں نے اپنے گھر میں نہیں کی ہے. یہ سر اور جو کنڈیشن ہے, اور یہ دیکھیں آپ جو کنڈیشن نظر آ رہی ہے آپ کو, کہ انہوں نے جو بھی کام کیا قانون کے دائرے میں رکھ کر کیا. کوئی بھی ان کا کہنا ہے کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے کسی سے, کیونکہ ہمارے سب بھائی ہیں اور ہمیں جو قانونی حق ہے وہ ہمیں دیا جائے. جی ناظرین, ابھی آپ نے اس بابر مارکیٹ, ایک چیز بڑی اچھی انہوں نے بڑی خوبصورت کی کہ ایشیا کی سب سے بڑی یہ بابر مارکیٹ ہے, جو کہ ایشیا کے اندر اتنی بڑی مارکیٹ نہیں, جس میں چاہے گوشت کا مسئلہ ہو یا کوئی پرچون کی دکان جس کو ہم کہتے ہیں, ہول سیل بھی ہے اور ریٹیلر بھی ہے. سناروں کی دکان بہت بڑی مارکیٹ ہے. انہوں نے بتایا کہ 200 کتنی بتائیں
یہ تقریباً ہمارے پاس تقریباً 155 یا 150 گولڈ کی دکانیں ہیں ہماری اپنی مارکیٹ کی. 150 کے قریب گولڈ کی یعنی دکانیں، جبکہ میرے خیال میں اس کراچی کے اندر شاید ہی کوئی ایسی مارکیٹ ہوگی کہ اتنی بڑی گولڈ کی مارکیٹ ہوگی. تو یہ بابر مارکیٹ ہے لانڈی کے اندر. اس کو دیکھا جائے، اور میں نے ابھی انٹرو میں کہا کہ تاجر برادری ہمیشہ ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اور اس ہڈی کو اس طریقے سے کمزور کیا جا رہا تو شاید آپ پاکستان کو کمزور کریں. حکمرانوں کو چاہیے، عدالت نے فیصلہ دیا ان کو، چالان بھرا انہیں، تو ان کو لیگل طریقے سے اگر جو حقیقت ہے اس کی انکوائری کرنے کے بعد ان کے ساتھ فیصلہ کیا جائے. اگر غلط ہے تو غلط ہے، صحیح ہے تو صحیح. تمام چیزیں انکوائری کرنے کے بعد ان کو جو بھی ان کا حق ہے انہیں دیا جائے، اور ان کو تاجر برادری کو کمزور نہیں کیا جائے. کیوں کہ یہ بہت بڑی برادری پاکستان کے اندر ہے، جو کہ پاکستان کو ٹیکس دیتی ہے. پورے کراچی اس سے پالا، بلکہ پورا پاکستان اس سے پلتا ہے. تو میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کی سروے بھی کرا سکوں، مارکیٹ کی کہاں کہاں کیا کیا دکانیں ہیں. آئیے چلتا ہوں اور آپ کو لے کر یہ مارکیٹ کی سروے کراتا ہوں. ناظرین، میں نے آپ کو دکھایا کہ وہاں پہ کپڑے کی دکانیں، گارمنٹس کی بھی تھی، جس میں شرٹ اور لیڈیز سوٹوں کے، اور یہاں پہ تمام چیزیں، چاہے سونار کی دکان ہے. اب میں سونار کی دکان پہ کھڑا ہوں تو میرے ساتھ ایک صاحب موجود. آئیے پوچھتا ہوں کہ کب انہوں نے چالان اس کا جمع کیا تھا اور کیا، کیونکہ صدر صاحب کی زبانی تو آپ نے سنی. اب میں مارکیٹ کے اندر جو آپ کو وزٹ کروا رہا ہوں وہ چیز دکھا رہا ہوں. سر کیا نام ہے؟ میرا نام محمد الیاس. بھائی کب آپ نے چالان جمع کیا تھا؟ میرے والد صاحب مل کے میرے دادا نے 35 سال پہلے. آپ کے دادا نے؟ جی ہاں، نام میرے ہی تھا، دادا نے میرے نام کیا تھا، والد صاحب نے پھر مجھے دے دیا. اب والد صاحب نہیں ہیں، لیکن 35 سال سے ہم رول رہے ہیں اور ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. یہ ہمارے شفیق پاپا اور قاسم بھائی وغیرہ، انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ چالان آپ اوریجنل چالان ہمیں دے دو، ہم آپ کی اور دکانداروں کی، باور مارکیٹ پورا اس ٹائم کو چل رہا تھا، تو ہم نے چالان ان کو دے دیا، اوریجنل چالان. میرا نام محمد الیاس ہے، میرا ہی نام ہے. وہ صاحب سناروں کے قاسم بھائی، شفیق پاپا اور بھی ہیں. یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ انہوں نے ہمارے پاس آئے، ہم سے یہ چیز لی، اور اللہ کرے ان کے مدد سے ہمارا بھی فائدہ ہو جائے. اللہ کرے ہمارا کوئی فائدہ ہو جائے. ہر یہی اپنی ایک فریاد کر رہا ہے، لیکن ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ آپ نے خود دیکھا کہ چالان بھرنے کے باوجود بھی انہیں حق نہیں مل رہا ہے. یہ کیسا قانون ہے یہ پاکستان؟ کیا یہی ہمارے قانون میں؟ کیونکہ کوئی بھی ادارے نہیں دیکھ رہے ان کی طرف کہ ہمیں کیا کرنا کیا نہیں کرنا. چالان بھرنے کے باوجود بھی ہمیں کچھ نہیں مل رہا ہے، اور انہیں یہاں پہ تنگ کیا جا رہا مختلف جگہوں سے. صدر صاحب کی زبانی آپ نے سنی تھی. یہ میں مارکیٹ کے اندر آپ کو وزٹ کروا رہا ہوں، وہ چیز دکھا رہا ہوں کہ جو ان کے ساتھ حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں. اس کا فیصلہ کرنا عدالت کا کام ہے، میرا نہیں ہے. جو حقیقت ہے وہ انہیں دیا جائے. تو میں کوشش کروں گا اور بھی آپ کو وزٹ کروا سکوں یہاں کی. میرا نام ضمیر الدین خان ہے. میں یہاں تقریباً عرصہ دراز سے تقریباً 55 سال سے اس بار مارکیٹ میں مقیم ہوں. تو یہاں کاروبار 55 سال سے کرتا ہوں. دراصل بات یہ کہ تمام انجمنیں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، ایسے سلسلے چل رہے ہیں. 44 کے بارے میں یہ تھا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ آج سے 30 سال پہلے گورنمنٹ نے چالان دیے تھے دکانداروں کو. وہ چالان کے پیسے بھی لے لیے، سب کچھ کرا. دینے کے بعد کچھ بھی نہیں اس کا اثر ہوا. آخرکار ایسی سلسلہ چلتا چلا آ رہا ہے. آج ہمارے انجمن کے پاپا شفیق پاپا صاحب تھوڑی وہ کر رہے ہیں. میرا تعلق بھی انجمن سے، میں یہاں چیئرمین باور مارکیٹ کے انجمن کا ہوں. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے، کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. اللہ بہتر کرے گا. آگے جانے کے بعد دکانداروں کی کچھ اچھی معاملات پیدا ہوں گے. باقی اللہ مالک، اللہ بہتر کرے گا. شکریہ، بہت شکریہ.
जो सदर साहब ने यहाँ पे बताया था कि यहाँ पे 150, लेकिन मैं जब विजिट करने के लिए मार्केट में घुसा हूँ तो मुझे 150 से ज़्यादा सिर्फ सुनारों की मार्केट दुकानें यहाँ पे नज़र आई। बाकी पीछे मैंने आपको कपड़े की दिखाई, मुख्तलिफ जगहों की चीज़ें दिखाई, मुख्तलिफ जो दुकानें थी वो सब दिखाई। लेकिन ये मार्केट जब सुनारा मार्केट जिसको बहुत एक अहम मार्केट कही जाती है, वो 150 से ऊपर यहाँ पे दुकानें। तो हमारे साहब का सदर साहब मौजूद है, आइए पूछता हूँ कि क्या हकीकत है, क्या जो सदर साहब ने हमें बताया वही चीज़ है, कुछ और है। अस्सलाम वालेकुम। इनको बताइए। आपने कब चालान जमा किया था इसका? ये हमने करा था 2013 के अंदर हमने काम शुरू करा है। 2000 वैसे 293 में शुरू हुआ था और 93 से भी कार्रवाई जारी है। अब ये है कि मकसद है कि कुछ लोग ऐसे आए थे बीच में जो काम को बिगाड़ गए। हाँ, तो इस बुनियादों पे ये जो चल रहा है। अब इंशाल्लाह कोशिश हमारी ये है कि इसको मंजिल तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अच्छा, आप भी इलेक्शन आपने लड़ा था, आप भी जीते थे यहाँ जी से। जी जी मैं अब जो शफीक पापा जो हैं, जी जी आप इनसे मुतमईन हैं जो यहाँ हैं? तो इसके बारे में बिल्कुल मुतमईन है। यहाँ पे अभी ये कार्रवाई कर रहे हैं। शफीक भाई जो है हमारे पुराने साथियों में से हैं, क्या समझे, मार्केट के दुकानदार भी हैं और ये है अभी हम इनसे भी मुतमईन है, ये हमारे से मुतमईन है। तो इस बुनियादों पे ये काम चल रहा है। असल बात ये काम बहुत बड़ा है, करने वाले ज़रा छोटे थे जो ना हो सका, और कुछ लोग ऐसे मफाद परस्त थे जिन्होंने काम भी शुरू करा था। फिर वो जो कार्रवाई जो करवाई थी ना, वो इस वजह से कराई थी, जो नाजायज़ चालान जो बने हुए थे उन्होंने अपने तरफ से चालान बनवा के वो इंक्रोचमेंट उनको कराई थी। फिर उसके बाद उसको तोड़ फोड़ करके कोशिश करा कि वो मिसमार करा। अब नए सिरे से हम काम कर रहे हैं। शुक्रिया जी नाज़रीन, आपने तमाम दुकानदारों की गुफ्तगू भी मैंने सुनाई, उन्हीं की ज़ुबानी की हकीकत क्या है इस मार्केट के अंदर, जो कि कहा जाता है कि एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। तो ये सुनारा मार्केट भी हमने दिखाई, आपको पूरा विजिट कराया। तमाम लोगों ने, जो सदर साहब ने हमें इंटरव्यू दिया, कहा कि हमने इतने पुराने से जो चालान जमा किए थे वो हकीकत है कि मैंने एक एक बंदे से आकर आपकी गुफ्तगू कराई कि हकीकत क्या, आप फैसला करना आपका काम है। कैमरामैन कासिम खान के साथ असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।